ډیر زبردست منا چکا مشکل اچھی مقامی ٹھڈئی دا جوڑائی لگیا دا شخوال چونک کے مجواڑا ملگری ناس اچھا ہاں سوتھا لائٹس تھا نا ماشاءاللہ ٹھڈئی جوڑائی گئی ٹھڈئی بارے کے وچ تھا سو لگا رہا ہو شے جدی چک کر دی دی ٹھنڈئی پہ دے دا دی دا اندر گرمی چک مزہ دا ختم ہی اندر دا گرمی خاص طور توڑ دی میں دے دا پر ڈیرا دا گیس ختم ہی گیس میں اس ختم ہی گرمی زبردست ہمارے جو ٹھڈئی ہے تیار ہونے والی ہے یہ آپ کپڑا دیکھ رہے ہیں کپڑا دکھاؤ نیچے کرو ذرا اس میں ہم اس کو چھانیں گے اس کا جو رس ہے وہ نکالیں گے دے چکم رس تھا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ سارا جو گلکند تھا بادام تھے خشخاش تھے وہ سب ہم نے یہاں پہ مکس کر دیا ہے اب یہ بڑا سا بول جو آپ کو نظر آ رہا ہے اس میں سے ہم اس کو چھانیں گے پانی ہم نے اس میں ڈال دیا ہے اب یہ اس میں ہم چھانیں گے ایک اس کے بنانے کا طریقہ ہے ٹھڈئی جوڑو دا سامان تیار دے بالکل اچھا یہ جو پانی دیکھ رہے ہیں دا بچتا سکتے بڑا سیدھا شیرہ دا دے کی چینی دا جے کے بوس ملتا نور چکم دا دیا بور چکم برف جے کے مصابی برف ہے دائی راکو ہے دکھو تقریباً لس کلو اچھا مطلب لس لیٹر رکھا ہے لس لیٹر ہے تقریباً جوڑائی لگا تھا تقریباً 20-22 کسان دی تم سرا تھا واڑا بسی 13 پکا جا تقریباً دور اسی کیا ہے لگا بس یو یو کس درے درے کلا سن اچھی چلو اور کلا سن اچھی دکھ سب والی مجھے خپل مرضی سے کٹکا بولا سو اس دا شریا لو بچا کم دی دا اور چول گئے چنی والے بادام گلکند خشخاش خشخاش ہو کیا بس کنا گائیڈ کوي مګر واړه ماشاءالله ملګری ناسي بادام دي دا واړه هي کې مکس دي اوس پتا سو ګوري جدي ته کومه راس راوځي استاد سیف دی ګریډ راس بنان دي جی اچھا دے سعود خان ٹھڑائی بنے چرے روشنی ہوا چاہوئی کہ تاس والا لیٹ والے تیارا تھا اچھا شغیدال روشنی ٹھنڈئی ډیر بهتري مشروب دی اچھا دا د موږ د کی پی کی او خاص کر نن سبا پنجاب کې دا ډیر زیاته استعمال دی کې ډیر زیات
گرمی توڑ دے یو خو بل دا دے دمے دے دا پارا دھیر سڑوالے دے سڑوالے ورکے گرمی ختم نہیں گیس دا پارا ششا دے گیس دا خلا جوڑا حزمہ نہیں حزمہ ٹھیک ہی دے جیر فیدے دی چھلائی نہیں دا پیور مونٹائی دے طاقتوار دھیر دے کی دا سی طاقتوار شیان دی بادام دے دا دھیر ولی دے تاسا کتو ہے سکنا خاص خاص دی پشے بادام دی پشے گلکن دی پشے دا سے شیاں دی بوار جکہ مطلب دی میدے دے پر دادی بچے تور مرچ دی صاف ہو نا والا لے دا کہ نو تور مرچ مشر دے موکے میں ڈاکٹر صاحب ناس دی خپل یوز کر گئے ڈاکٹر صاحب تا سے میڈیکل حوالے سر دا ٹھڈی چورے دا دا صدا صحت دا پارا کیندا بچے یو کلو یو پاو پنجاب اچھا بل حلال دا یو کلو یو پاو ما کی چنی دا ا گلکان چورے دے بچے گلکان دئی دس کے جبھی کے تقریباً 40 روپے ڈبے پاؤ راجی نیم پاؤ دئی پش نیم پوخا ذائقے بادام چور دی پشے بادام چور کڑی ہوئے ہاں بادام چور 200 روپے نیم کلو نیم کلو 350 روپے ڈرے پاؤ بادام خشخاش 30 روپے اچھا ہے اس تقریباً 15 کسان اس پروگرام جوڑ کڑا دے گا نا 45 کسان تقریباً مجھے گور درے درے چلو چلو گلاس نہ اوچھو گلاس باندھ شکار ہو گیا گلاس ہم تیار ہے ابل ہے جے دا سے دیکھنا یو کی سما دغا دے کیا چور دے یا استانہ دا چوک رہ سی دغا سے ملگری ہاں پر ایسی جگہ اچھا سی ہوائی پکھیاں گلاس تو نہیں کر یہاں بیٹھا کو بیا نہیں تاش واخ لبا دا اردو کے جوڑو دوار بدل دے رکھیا مست یہ بہت اعلیٰ ٹھڈئی ہم بنا رہے ہیں کیونکہ ہم وہ میرے جو فرینڈز ہیں ہمارے جو ویورز ہیں بتاتے چلے کہ ٹھڈئی ہے یہاں پر مقامی طریقے پر ہم بناتے ہیں تحصیل کلاچی میں گرمی کا یا تو توڑ ہے اور ابھی ہم اس کے انگریڈینٹس بتائے تھے تقریباً اس میں گلکان ڈلتا ہے اس میں خشخاش ہوتی ہے اور اس میں بادام بھی ہوتا ہے اس میں انیس خان اس چینی وغیرہ یہ ساری چیزیں ہیں سونف وغیرہ ہوتا ہے حسب ذائقہ ہوتا ہے تقریباً ہم یہ 15 سے 20 آدمی جو ہیں اس کو کروانجائی بھی ہوتی ہے اس کو پی سکتے ہیں اور تین چار گلاس پی جاتے ہیں تو یہ گرمی کا توڑ ہے تقریباً گرمی بھی ختم ہونے والی ہے تو اس کو ہم سیاہ کرنے کے لیے یہاں ہمارا ہر رات تقریباً یہاں پروگرام ہوتا ہے دوست یہاں پہ مل جاتے ہیں ہمارا شغل کا پروگرام ہوتا ہے یہاں پہ اور آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا خوبصورت سا وہ کلر نکل آیا ہے تقریباً 10 لیٹر تقریباً 10 لیٹر ہے یہ یہ بھری ہوئی بالٹی آپ دیکھ سکتے ہیں لیکن یہاں ہم جو اس کو بناتے ہیں یہ کہ ہم شغل کے لیے ہم اس کو بناتے ہیں اور گرمی چونکہ ہمارے دامانی علاقے میں بہت زیادہ ہوتی ہے تو یہ گرمی کا توڑ ہے اور بہرحال دوست سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں ایک گپ شپ بھی گپ شپ کا ماحول ہوتا ہے آپس میں بیٹھ جاتے ہیں تو تقریباً یہ ہمارے جو علاقہ ہے تحصیل کلاچی یہاں پہ بہت سارے لوگ اپنے چونکوں میں حجروں میں یہ ٹھڈئی کا پروگرام یہاں پر بنتا رہتا ہے دایو کلپ دا فائنل دا پشاور سے تب دخ سے کے لگا مزدار جیان یا
او واړه بنو بشره هر یو واش پټه ځای دا کوم ما ورځ کې مطلب یې ما کرا رکھے نو غره هو ستاسو دا غره نو غره نه په هاي کې ورځ وای ها الله کې پتا سولې تړې وې خپل نه نه کټ باسه وې مې نه دا یو په کټو شلو وې او خلاص زره ور کټ نو ها خو به ورته ولې دي خراب خو اور ور چولې ها لمه بغیر ټټ ور وځه صحیح په شو واکه مال بنا صحیح سره نه ہاں دغه بلته چې دا ورته چې دا دغه زر کوم ټره په شو ولا و له پاتو ور پرې ودی چې روان دي خونه بس سامې د مکس کا سې نه یې ٹھیک دا زیاده نه مکس نه او دا سې پرې کوم نه اوچتا په دته ورکه پر دته ورکه وو سر کو بس نه په ګرم مې وچ کې کې پتا کو لگا یې په ګرم مې آها ټډای تقریبا تیار اسو ما مالا ګرځي دغه وشانجه ته پریشي وو السلام علیکم فرینڈز یہ ہماری ٹوڈے تقریبا تیار ہو چکی ہے غیاث خان جو ہے وہ گلاس بھر رہے ہیں اور سب دوستوں کو پلائیں گے ٹوڈے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ساتھی جو ہے وہ دوسرا کچھ گلاس لے گیا ہے مصب ہے وہ سب کو سرو کر رہا ہے غیاث خان اس نے ٹھڈائی تیار کر لی ہے اور گلاسوں میں بھر دی ہے انسٹرکشن بھی دے دیا ہے اور یہ گلاس میری طرف آ گیا ہے اور بہت ہی زبردست ماحول ہے بڑی زبردست ٹھڈائی بنی ہے سامنے خلیل ماما بیٹھے ہوئے وہ بھی پی رہے ہیں اور یہاں تقریباً ہمارا ہر رات کو پروگرام ہوتا ہے کچھ ساتھی یہاں بھی بیٹھے ہوئے ہیں سب انجوائے کر رہے ہیں اور ہمارے اکٹھا ہونا بہت گپ شپ ہم کرتے ہیں اور یہ ٹائم بہت اچھا گزر جاتا ہے سامنے ابراہیم خان بیٹھے ہوئے وہ بھی ٹھڈائی پی رہے ہیں اور یہ بہت ہی ٹھڈائی جو ہے یہ ایک تو یہ ہاضمہ پر ہاضمہ ہوتی ہے اس سے ہاضمہ ہوتا ہے ٹھنڈی ہوتی ہے اور اس بہت سارے فائد پہلے بھی ہم نے آپ کو بتائے ہیں انیس بھی بیٹھا ہوا ہے مجیب بھی بیٹھا ہوا ہے تقریبا بہت ہم تقریباً 12-15 آدمی ہیں اور یہ پہلے ہم نے بتایا تھا کہ اس جو بالٹی ہے اس میں تقریباً 11 لیٹر پانی اس میں آتا ہے اور تقریباً سب دوست جو ہیں 3-4 گلاس پی جاتے ہیں 3-3 پیتے ہیں 4 بھی پی جاتے ہیں اور یہ غیاث خان کی محنت ہے غیاث خان نے بنائی ہے سامنے جو کہ صرف کر رہے ہیں سب کو ڈال رہے ہیں اسد خان نے اس میں کنٹریبیوٹ کیا ہے سعود خان نے بھی کیا ہے سامنے انور علی خان بیٹھے تھے اس نے بھی کیا ہے اور وہاں آپ سامنے دو چارپائی پر ہمارے دو دوست بیٹھے ہوئے ہیں اکرام بھی تھا سمیع الدین بھی تھا اور آپ سب انجوائے کر رہے ہیں اور امید ہے آپ لوگوں کی یہ ہمارا جو آج کا پروگرام ہے بہت پسند آیا ہوگا اور انشاءاللہ ہمارے پروگرام ہوتے رہتے ہیں اور بھی اس قسم کے ولاگز آپ کی خدمت میں پیش کریں گے تو سب سے یہی ریکویسٹ ہے کہ ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں کمنٹ کریں چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا کیونکہ ہمارے ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن پھر آپ تک جلد از جلد آئے گی جب ہم اس کو اپلوڈ کریں گے یہ مصب حافظ مصب بھی بیٹھے ہوئے ہیں غیاث نے بہت محنت کی ہے بہت شکریہ غیاث آپ کا اتنی اچھی ٹھڈائی پلانے کے لیے آپ سب دوستوں کا بھی شکریہ